अस्सलाम वालेकुम क्लास 3 कैसे हैं आप लोग, क्या हाल चाल है बच्चों। ये जो आपका नया सबक शुरू हो रहा है, आपने पहले जो है आपने क्या क्या है कि हमारे दूसरे खलीफा किया, वो काम आपका जो है 2 हिस्सों में कंप्लीट हो चुका है। अब उसके बाद जो है हमने ये नया सबक शुरू किया है और ये सबक जो है ना आपको बड़ा ही मज़ा आएगा पढ़ के। तो आप सब बच्चे जो है आप सुन रहे हैं वीडियो, उसमें आप सबको क्या करना है, रीडिंग करनी है, पूरे सबक की रीडिंग करनी है। और रीडिंग करके आपको क्या है सबक सीखना है इससे ना, कि इससे आपको आपके जो है पर्सनैलिटी जो है आपकी अच्छी हो जाएगी, कि आप गुरूर नहीं करेंगे। ये गुलाब की कहानी है। अभी जो आप नया सबक हमारा आपका शुरू हुआ है, उस सबक का नाम है शर्मिंदा गुलाब। गुलाब जो है ना, गुलाब का फूल, गुलाब गुलाब का फूल है यहाँ। तो गुलाब के फूल की कहानी है कि गुलाब जो है फूलों का बादशाह कहलाता है। तमाम वैसे तो बहुत सारे फूल होते हैं, लेकिन गुलाब क्या है, फूलों का बादशाह कहलाता है। तो उसकी कहानी है। तो हम पढ़ते हैं, आप भी पढ़िएगा अपने घर में, और उसके बाद इससे सबक सीखिए कि गुलाब ने कहाँ पर गुरूर किया, कहाँ पर उसकी गलती थी। तो चले हम अपना नया सबक शुरू करते हैं, पढ़ते हैं। शाम का वक्त था। बाग में ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थीं। इन हवाओं में बाग के सारे फूल झूम रहे थे। बाग में कई किस्म के पौधे थे। कई गुलाब, मोतिया, मोगरा, चंबेली, चंपा, हार सिंगार, गेंदा, रात की रानी, सब पौधे और फूल खुश थे। शहद की मक्खियाँ आकर पौधों से रस चूस रही थीं, मगर मक्खियाँ सबसे ज़्यादा गुलाब के फूलों से रस चूस रही थीं। सब पौधे अपनी खुशबू के ज़रिए आपस में एक दूसरे से बातें कर रहे थे, लेकिन गुलाब का पौधा पूरा गर्दन अकड़ाए सबसे अलग थलग खड़ा था। मोतिया ने इससे पूछा, भाई गुलाब, आप चुप क्यों हैं? क्या किसी से नाराज़ हैं? गुलाब ने मुंह बना के कहा, मैं हर किसी से बात नहीं करता। वैसे तुम लोग मेरे जैसे तो हो नहीं, ना मेरी जैसी खुशबू है और ना मेरे जैसा रंग है, ना मेरी जैसी खूबसूरत शक्ल। फिर भला मैं क्यों तुम्हारे साथ बात करके अपना वक्त ज़ाया करूं? सब पौधे हैरान होकर गुलाब को देखने लगे। वो फिर बोला, देखते नहीं, शहद की मक्खियाँ सबसे ज़्यादा मेरे ही फूलों का रस चूसने आती हैं। इसी से पता चलता है कि मैं सबसे अच्छा हूँ। तुम सब बस यूं ही फजूल हो। एक दिन जब माली पौधों की सफाई करने एक दिन जब माली पौधों की सफाई करने लगा तो गुलाब ने अपने गुरूर में उसे कांटे चुभो दिए। माली बहुत नाराज़ हुआ। उसने सब पौधों की सफाई की, मगर गुलाब को वैसे ही छोड़ दिया। इत्तेफाक की बात है कि माली को दूसरे दिन बुखार हो गया, मगर जब कई दिन बाद वो आया तो उसने फिर पौधों की सफाई की और उन्हें पानी दिया। जब वो गुलाब के पास पहुंचा तो देखा कि इसके फूल मुरझाए हुए थे और इसकी पत्तियां झड़ रही थीं। इस पर काले कीड़ों ने हमला कर दिया था, जिसकी वजह से वो बीमार हो गया था। माली को अफसोस हुआ। इसने पूरे पौधे पर दवा छिड़की और 2-3 रोज़ तक इसकी देखभाल की। गुलाब का पौधा ये सोचकर बहुत शर्मिंदा हुआ कि उसे गुरूर की सज़ा मिली है। माली कई रोज़ की कोशिश और मेहनत के बाद गुलाब का पौधा क्या हुआ कि गुलाब का पौधा जो है वो ठीक हो गया। अच्छा, अब बाकी कहानी जो है ना आप अपनी किताब से पढ़िएगा। मैं आपको पूरी इसका जो है तफसीली बता देती हूँ। वो हुआ ये था कि शर्मिंदा हो गया गुलाब के, मैंने कितना मतलब अकड़ा और इस माली को भी चुबा दिया और दूसरे जो फूल के जो पौधे थे उनको भी बुरा भला कहा। तो वो शर्मिंदा हुआ और उसके बाद उसने आइंदा तौबा की कि मैं आइंदा जो है ना अपने फूलों से तमाम जो है उनसे आइंदा ऐसी हरकत नहीं करूँगा, ना गुरूर करूँगा, क्योंकि गुरूर करना अच्छी बात नहीं होती है। तो आपको इस सबक से जो है गुलाब की शर्मिंदा गुलाब जो था शर्मिंदा हो गया। गुलाब असल में ना फूलों का बादशाह है, तो उसको इस बात पे ये दिखाया है कि उससे अर्क गुलाब निकलता है। पता है बेटा कि ये जो हम गुलाब की पत्तियाँ है ना, उससे हम अर्क निकालते हैं, उससे हम तेल भी तैयार करते हैं, उससे अर्क गुलाब तैयार करते हैं, जो छिड़कते हैं ना खुशबू आती है, वो सब होता है। तो इसी तरह एक गुलाब की कहानी को बना के बता
بتایا گیا ہے کہ گلاب پھول بھی اب غرور کرنے لگا، کیونکہ اس کے پاس خوبی تھی، وہ ایک خوبصورت پھول تھا، گلاب کو تمام لوگ پسند کرتے ہیں، اسی لیے وہ جو ہے غرور میں آ گیا تھا۔ تو یہ بعد میں گلاب کے ذریعے ہمیں بتایا گیا کہ ہمیں کیا ہے، چاہے ہم خوبصورت ہوں، چاہے ہماری بہت تعریف ہو رہی ہو کلاس میں، کتنا اچھا بچہ ہے، کتنی اچھی بچی ہے کلاس میں، کتنا اچھا کام کرتی ہے، کتنا اچھا ایٹیٹیوڈ ہے، تو اس صورت میں تعریف ہو تو خوش ہونا چاہیے اور اچھا کام کر کے دکھانا چاہیے۔ یہ تھوڑی ہے کہ غرور میں اکڑ کے اپنے دوستوں کو، اپنے کلاس فیلو سے بدتمیزی کر رہے ہیں، اپنے گھر والوں، اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ برا سلوک کر رہے ہیں، یہ نہیں کرنا چاہیے۔ یہ آپ کو اس سبق سے، اس جو آپ کا یہ گلاب، شرمندہ گلاب سے جو آپ کو یہ سبق مل رہا ہے کہ ہمیں غرور نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ خوبیاں دی ہیں، ہم نے خود پیدا نہیں کی ہے نا، اور ہم کیا پیدا کر سکتے ہیں، اپنے اندر اچھی عادتیں، کہ ہم غرور نہ کریں، لوگوں کا احترام کریں، لوگوں کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش آئیں، ٹھیک ہے نا بچوں۔ تو یہ آپ کا جو ہے بلند خوانی بھی ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب ہم آتے ہیں، دیکھیں جب آپ اب بچوں کام کیا کرتے ہیں ہم، کہ ہم سب سے پہلے الفاظ، جو مشکل الفاظ ہے نا، اس کو ہم توڑیں گے، ٹھیک ہے، توڑیں گے، پھر وہ کیسے جڑے گا یہ آپ کو تو بتاتی ہوں آپ کو۔ تو سب سے پہلے کاپی میں آپ لائن ڈرا کیجیے گا، ٹائٹل صفحہ گلاب کا پھول بنائیے گا، اپنے ٹائٹل صفحہ پہ گلاب کا پھول، اور پھر اس کے بعد کیا ہے، سبق پڑھیے گا اچھے سے، اور ایک صفحہ جو ہے اس کی خوش خطی کر رہی ہے، ٹھیک ہے، صاف ستھرا ہونا چاہیے، گندا کام بالکل پسند نہیں کروں گی، بالکل میں کاٹ دوں گی۔ تو آپ کو کام کرنا ہے بالکل نیٹ اینڈ کلین کرنا ہے، پینسل شارپ کرنا ہے، اور شارپ کر کے اس کو لائن ڈرا کر کے ڈیٹ ڈال کر اوپر سبق کا نام شرمندہ گلاب لکھنا ہے، اور ڈیٹ ڈال کر کے ہم کیا کریں گے، الفاظ کو، جو مشکل الفاظ ہیں وہ ہم توڑیں گے۔ کیسے ٹوٹتے ہیں، جیسے اس میں جو اس سبق میں ہے شام، تو شام کو ہم نے توڑا تو شین الف میم شام، ہے نا، شین الزبر شام، میم ساکن شام۔ اچھا، ٹھنڈی، ٹھے دو چشمی ہے ٹھے، نو ڈال ٹھنڈ، چھوٹی یہ کے ساتھ ملایا تو کیا بن گیا، ٹھنڈی، ٹھنڈی۔ اچھا، باغ، گارڈن کو کہتے ہیں، بے الف زبر باغ، عین ساکن باغ۔ پھر کیا ہے، جھوم، جیم دو چشمی ہے جھے، واو جھو، میم ساکن جھوم۔ گلاب، گاف لام الف گلا، بے ساکن گلاب۔ ہواؤں، ہواؤں میں کیا آئے گا، ہے ہاتھی والا ہے آئے گا، واو الف ہوا، واو کو پھر نو غنہ کے ساتھ ملائیں گے، کیا ہو جائے گا، ہواؤں، ہواؤں۔ پھر موگرا، یہ بھی پھول کا نام ہے، میم واپش مو، گاف رے الف زبر گا، موگرا۔ چمبیلی، چے نو چم، بے یہ بی لم یہ لی، چمبیلی۔ بیٹا یہاں پر غلطی سے میم آ گیا ہے، میم نہیں آئے گا، کیا آئے گا، نو آئے گا۔ ہم چم، اس کا ساؤنڈ اسی طرح نکالتے ہیں، چم، تو یہاں پر میم لکھا ہے، وہ ساؤنڈ ہوگا چم، لیکن لکھیں گے چے نو بے یہ بی لم یہ لی، چمبیلی، تو یہاں پر کیا آئے گا، نو آئے گا، چمبیلی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد کیا ہے، پھول ہے چمپا، چمپا میں کیا آئے گا، چے میم چم، پے الزبر پا، چمپا۔ ہار سنگھار، یہ سارے پھولوں کے نام ہیں، ہے الزبر ہار، رے ساکن ہار، پے سے نو گاف دو چشمی ہے رے سنگھار، ہار سنگھار۔ گیندا، گاف یہ گے، نو دال الف دا، گیندا۔ اچھا، پھے واپش پھو، لام واپش لو، نو قنہ پھولوں۔ رے سین رس، خوبصورت، خے واپس خو، بے خوب، سے واپس سواد واپس سو، رے تیرت صورت، خوب صورت، اس طرح ادائی کریں گے۔ آپ جیسے جیسے توڑیں گے اسی طرح پڑھ کے اس کو توڑیں گے۔ اچھا، پھر آ گیا خوشبو، تو وہ کیسے ہوگا، خے کو واو کے ساتھ آئے گا، یہاں پر واو نہیں لکھا گیا ہے، خے واپس خو،
شین بے واپس بو خوشبو خوشبو. اچھا خے کے ساتھ واو آئے گا، یہاں پر واو نہیں لکھا غلطی سے، خے واپس بو، شین بے واپس بو خوشبو. اچھا فے زواد واو لام فضول، فے زواد واو لام فضول. اچھا اب آتے ہیں سوالات کے جواب. باغ میں کون کون سے پھولوں کے پودے تھے؟ تو باغ میں کون کون سے تھے؟ باغ میں گلاب، موتیا، موگرا، چنبیلی، چمپا، ہار سنگار، گیندا، رات کی رانی تھی. اچھا پھر دوسرا سوال ہے، شہد کی مکھیاں سب سے زیادہ کس پھول پہ کا رس چوس رہی تھیں؟ شہد کی مکھیاں سب سے زیادہ گلاب کے پھول کا رس چوس رہی تھیں. اچھا سوال نمبر یہ کیا ہے 4 ہے، مالی نے گلاب کے پودوں کی صفائی کیوں نہیں کی؟ کیونکہ وہ کانٹا چبھ گیا تھا نا. مالی نے گلاب کے پودوں کی صفائی اس لیے نہیں کی، گلاب نے اسے کانٹا چبھو دیا تھا. اچھا گلاب کے پودے نے غرور سے کیا کہا تھا؟ غرور سے گلاب کے پودے نے کہا تھا کہ میں ہر کس سے بات نہیں کرتا، تم لوگ نہ میرے جیسے خوبصورت ہو، نہ میرے جیسے خوشبو ہے، نہ میرے جیسا رنگ ہے، اور کیا ہے پھر میں کیوں تم سے بات کر کے وقت ضائع کروں. اچھا پھر گلاب کے پودے کا حال کس طرح خراب ہوا؟ کیونکہ گلاب نے مالی کو صفائی نہیں کرنی تھی، اس نے مالی نے اس کی کیا کی تھی، دیکھ بھال نہیں کی تھی، پانی نہیں ملا تھا، اس سے کیا ہو گیا، مرجھا گیا تھا وہ. ہو گیا یہ آپ کا. اچھا بچوں گھر کا کام ہے، سبق شرمندہ گلاب کے پہلے پیراگراف کی خوشخطی کرنا ہے اور لفظوں کو معنوں سے ملائیں گے صفحہ نمبر 50 پہ. تو اس کو معنوں سے ملانا ہے آپ کو، ایک لائن اس کا صحیح معنی کیا ہے وہ ملانا ہے. اب باقی کام تو آپ کو کروا دیا ہے، وہ آپ کر لیجیے گا. اپنی کاپی پہ صاف ستھرا کام ہونا چاہیے، گندا کام بالکل نہیں ہونا چاہیے. میں پہلے سے وارن کر رہی ہوں. اوکے اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا.